ساتھ منہ ملا کر میرے منہ کے ساتھ منہ ملا کر جس طرح روشن شمع خاموش شمع کو روشنی دینے کے لیے نعرے سناتے سمجھ آ رہی ایسے نعرے حیدری اور رسول مسیح جوڑا اور آپ کی زحمت تمام رسول اپنا منہ میرے منہ کے ساتھ ملا کر مجھے غذا کا رتبہ دیا کرتے تھے تبھی تو میں کہوں رسول کیوں فرماتے تھے یا جسم کا جسمی بدن کا بدنی لام کا لامی نفس کا نفسی یا علی انت منی و انا منہم یا علی تیرا خون میرا خون تیرا گوشت میرا گوشت تیرا جسم میرا جسم تیرا بدن میرا بدن یا علی بس تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں بابا سے بلند سن ہر بات بھی دی صرف و سلامتی و اسے بابا جو اللہ علیہ وسلم جارے تکبیر کافی حضرات تشریف فرماؤ گے کہ بابا جو بلند آواز سے نال جواب بلند آ رہے تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری بازو بلند کریں نعرہ برشانِ سرکارِ امام حسین علیہ السلام بآوازِ بلند صلوات نگاہِ قمر سے پیار لے کر سرورِ خم کا خمار لے کر بسم اللہ نگاہِ قمر سے پیار لے کر سرورِ خم کا خمار لے کر میں ذکر حیدر کر کر رہا ہوں زبانِ نیسم ادھار لے کر آندھی کبھی بارش کبھی طوفان کا عالم آندھی کبھی بارش کبھی طوفان کا عالم ہر دور میں موسم کے تغیر سے لڑی ہے آندھی کبھی بارش کبھی طوفان کا عالم ہر دور میں موسم کے تغیر سے لڑی ہے 1400 برس بیت گئے عشق علی میں ٹوٹی ہوئی دیوار بھی پیروں پہ کھڑی ہے آدھری تمام کرے سام وہ کیا مادمی ہے وہ کیا فاطمی ہے جو مولا علی کی بلا چھوڑتا حفاظت کی واسطے زہرہ اجڑ گئی ہے ولایت کی واسطے
قاتل نام جلوستے رہے ایک بند طالب دعا مقتول دیاں دیاں دے میں چپ کر کے دے دیا رہی ایک ظالمہ کیا دے نام تھوڑے میں کم محمد ہے کی تھے ایک امینہ دے کیڑا کم کی تھے نام دیر مرد ہے ازالے مسکرائے اس جگہ جواب دیتا ہے بند اس کو سنا ہوئے گا
یا رب محمد و آل محمد، یا مولتی یا فاطمہ تو اغیثنی یدرکنی بحقِ رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات و رسول اللہم صلی علی محمد و آل محمد. امام زمانہ دی